अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू आयशाद व्लॉग्स। उम्मीद है आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे, अपना अपने प्यारों का बहुत ख्याल रख रहे होंगे। जी, तो आई एम एक और नए ब्रांड न्यू व्लॉग के साथ। सो आज के व्लॉग में हम आपको बड़ी इन्फॉर्मेटिव सी बातें बताने वाले हैं। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ डू गो क्लिक द सब्सक्राइब बटन, हिट द बेल आइकन, बी अ पार्ट ऑफ आवर फैमिली। थैंक यू सो मच। और जिन्होंने न्यूली ज्वाइन किया है उनको वेलकम टू आवर चैनल एंड थैंक्स फॉर योर सपोर्ट एंड लव एंड कीप सपोर्टिंग मी एंड आयत। थैंक यू सो मच। जी, तो सबसे पहले क्विकली मैं आपको बता दूं कि कल हम जहाँ पे आइसक्रीम खाने गए थे वहीं पे साथ हमने फिर एक पार्क में गए, वेलिंगटन के एरिया में। सो लेक शोर के पास है वो पार्क, स्पेंसर स्मिथ पार्क के नाम से। एंड इट्स रियली रियली नाइस पार्क। और उस पार्क की एक बड़ी अच्छी चीज़ मुझे मालूम हुई, वैसे तो उस पार्क में पार्किंग बहुत एक्सपेंसिव है, लेकिन मंडे टू संडे लाइक एवरी डे बेसिकली वहाँ पे आपको पार्किंग पे करके लेनी पड़ती है बिटवीन 9 AM टू 6 PM। अगर आप 6 बजे के बाद जाते हैं तो पार्किंग इज़ फ्री फॉर यू, बशर्ते कि आपको वहाँ पार्किंग मिल जाए, जो कि बड़ी मुश्किल से मिलती है। लेकिन अगर मिल जाए तो यू आर लकी, बिकॉज पार्किंग इज़ फ्री आफ्टर दैट। सो डू इन्जॉय दैट। ओके, आइसक्रीम पकड़ें और उधर से जाएं पार्क में और इन्जॉय करें, अच्छी सी वॉक करें और डू इन्जॉय। चलें जी, लेट्स गेट बैक टू आवर टॉपिक ऑफ द डे। सो आज हम आपसे बात करेंगे असाइलम सीकर्स के बारे में, जो कि कनाडा में रेफ्यूजीज़ या असाइलम सीकर्स आते हैं। असाइलम सीकर्स बेसिकली अपनी एप्लीकेशन जो है वो इनलैंड भी डाल सकते हैं, लाइक एज अ विजिटर जो आए हों उन लोगों को भी वो अपॉर्चुनिटी देते हैं। अगर वो असाइलम सीक करना चाहते हैं सो अपना क्लेम असाइलम सीकिंग में डाल सकते हैं। फिर कई यहाँ पे स्टूडेंट्स भी असाइलम क्लेम करते हैं। यहाँ पे अभी एक बहुत बड़ी एक तादाद एक कॉलेज की, जहाँ के फुल कह लें बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स ने असाइलम सीक किया था। सो इस तरह की सिचुएशंस में जो इमिग्रेशन एंड रेफ्यूजी बोर्ड्स हैं उन लोगों की वो ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं, वो ज़्यादा इन चीज़ों के बारे में केयरफुल हो जाते हैं, क्योंकि हमको एक्सप्लॉइट करने वाली बात होती है। सो उसमें इस तरह की जब सिचुएशंस होती हैं ना, तो इसमें वो लोग पिसते हैं जिनका कोई लेना देना नहीं होता इन चीज़ों से, और वो लाइक जेन्युइन केसेस होते हैं जिनको जेन्युइनली ज़रूरत होती है असाइलम की। उनको उनकी होम कंट्रीज़ में वो सिक्योरिटी, वो प्रोटेक्शन नहीं मिल रही होती, जिसकी वजह से वो यहाँ आके असाइलम सीक करते हैं। तो फिर वो लोग भी पिसते हैं इन लोगों की वजह से जिन्होंने सिस्टम को एक्सप्लॉइट किया हुआ होता है। सो लेट मी फर्स्ट टेल यू कि असाइलम सीकिंग होती क्या है। बेसिकली असाइलम वो लोग सीक करते हैं जिनको अपनी होम कंट्रीज़ में कोई भी किसी किस्म की प्रोटेक्शन की या सिक्योरिटी की इश्यूज़ हों, या उनको जानी माली नुकसान का ख़दशा हो, जिसकी वजह से वो उस कंट्री में रहना सेफ़ तसव्वुर नहीं करते। दैट्स वाई वो आते हैं इन कंट्रीज़ में, यूरोपियन कंट्रीज़ में, अमेरिकन कंट्रीज़ में या कनाडा में आके लोग असाइलम सीक करते हैं। सो ऑब्वियसली उन लोगों के जेन्युइन केसेस होते हैं, वो फिर यहाँ पे आके लॉयर्स हायर करते हैं, फिर वो लॉयर्स उनको रिप्रेजेंट करते हैं। सो इसमें सबसे बड़ी जो केयरफुल चीज़ होती है वो यही होती है कि आपका लॉयर अच्छा हो, जो आपका केस आपको रिप्रेजेंट कर सके। आपका जो सिचुएशन है वो जेन्युइन होनी चाहिए, उसमें ये नहीं होना चाहिए कि कोई फेक चीज़ हो, जिसकी वजह से जब वो इन्वेस्टिगेशन करें तो आपके अगेंस्ट उनको कोई ऐसी चीज़ मिले कि जिससे उनको लगे कि नहीं, आपने जो बातें की हैं या जो सिचुएशन बताई है वो फेक है। सो जिनका जेन्युइन केस होता है ऑब्वियसली दे एक्सेप्ट इट एंड दे ऑन ह्यूमैनिटेरियन बेसिस दे allow those people to come and stay in Canada and work here. So जब तक आपका केस अप्रूव नहीं होता तब भी जैसे ही आप अपना रेफ्यूजी क्लेम डालते हैं सो यहाँ पे आपको वर्क परमिट असाइन हो जाता है। अभी रिसेंटली अभी तक बेसिकली 2 साल का वर्क परमिट असाइन होता था। अब जो ये तब्दीलियाँ कर रहे हैं असाइलम में,
بیسیکلی اسائلم سیکرز کے لیے، وہ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ یہ اب ورک پرمٹ جو ہے وہ 1 سال کا دینا شروع کر دیں، بیکاز سسٹم کو لوگ ایکسپلائٹ بہت زیادہ کر رہے ہیں۔ دوسری چیز یہ کہ جیسے ہی ان اسائلم سیکرز کو پی آر ملتی ہے، سو وہ لوگ اپنی ہوم کنٹریز میں جاتے ہیں جہاں سے ان کو خطرہ تھا کہ وہ ان کی لائفز کو خطرہ تھا، یا ان کو خطرہ تھا کہ وہ وہاں پہ نہیں جانا چاہتے، اسی لیے وہ کینیڈا میں رہنا چاہتے ہیں۔ تو جیسے ہی ان کو یہاں کی پرماننٹ ریزیڈنسی ملتی ہے، وہ لوگ واپس ٹریول کرتے ہیں۔ سو اب انہوں نے ان چیزوں کے اوپر بھی کنٹرول لگانا شروع کر دیا کہ جو ایز اے اسائلم سیکر جب اس کو پی آر ملتی ہے، سو وہ اپنی ہوم کنٹری میں جب ٹریول کرتا ہے، جس کنٹری کا انہوں نے بتایا ہوتا ہے کہ جی ہمیں وہاں پہ لائف تھریٹ ہے، ہمیں ہماری جان کا خطرہ ہے، یا ہمیں ہمارے بچوں کے لیے خطرہ ہے، تو ہمیں یہاں پہ پناہ دی جائے۔ اگر آپ یہ بات کر کے آ رہے ہیں اور پھر جیسے ہی آپ کو پی آر ملتی ہے اور آپ جا رہے ہیں واپس، تو پھر وہ کویشچن اٹھاتے ہیں کہ جی آپ کیوں گئے تھے، کیا ریزن تھی۔ اگر کوئی بہت جینون ریزن ہو نا، جیسے آپ کے خدا نخواستہ کوئی پیرنٹس بیمار ہیں یا کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے، تو آپ اس بیسس پہ جانا چاہتے ہیں، سو یو شوڈ فرسٹ کانٹیکٹ یور ایمبیسی، ان سے آپ کو اپروول لے کے پھر جانا چاہیے، ادروائز اٹس ناٹ الاؤڈ۔ لوگ جاتے ہیں لیکن آج کل انہوں نے اس چیز پہ زیادہ سختی کرنا شروع کر دی ہے، سو اٹس بیٹر کہ یو شوڈ ویٹ فار یور سٹیزن شپ، اور پھر بھی اگر آپ کو جانا پڑے تو یو شوڈ کانٹیکٹ یور ایمبیسی اینڈ دین میک آل یور ٹریول پلانس اینڈ دین گو۔ کیونکہ ابھی یہاں پہ ریسنٹلی بہت ایسے کیسز ہوئے ہیں کہ جن لوگوں کو اسائلم جن کے اپروو ہو گئے، ان کو پی آر مل گئی، اس کے بعد وہ لوگ ٹریول کر کے گئے اپنی ہوم کنٹریز میں، لٹرلی لوگ 22 22 22 22 سال سے یہاں پہ رہ رہے تھے، ان کے کیسز اتنے لمبے عرصے تک چلے ہیں، اور اس کے بعد ان کو یہ ساری جو ہے وہ پی آر ملی، اور پھر وہ ٹریول کر کے واپس گئے۔ تو اب جو گورنمنٹ تھی انہوں نے اس چیز پہ کویشچن اٹھایا، اینڈ لٹرلی دوز فیملیز دے ہیو بزنسز ہیئر بٹ دے ہیو ٹو موو ناؤ، کاز ان کو ڈپورٹیشن کے آرڈرز مل چکے ہیں۔ سو اٹ از ریئلی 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 این امپورٹنٹ تھنگ کہ اف یو آر اسٹیئنگ ان کینیڈا اینڈ یو آر این اسائلم سیکر، یو شوڈ بی کیئرفل اباؤٹ آل دیز تھنگس۔ اس کے علاوہ اگر آپ یہاں پہ ایز این اسائلم سیکر ہیں، سو یہاں پہ آپ کو یہ ورک پرمٹ دیتے ہیں، یہ آپ کو سن نمبر الاؤ کرتے ہیں، جس کی بیسس پہ آپ یہاں پہ جاب کر سکتے ہیں، کام کر سکتے ہیں ایز اے لیگل پرسن، ایز این اینی ادر پرسن۔ صرف آپ کے پاس رائٹ کیا نہیں ہوتا، وہ پی آر والے کے پاس بھی نہیں ہوتا کہ آپ کوئی ووٹ وغیرہ نہیں کاسٹ کر سکتے۔ آپ اسائلم سیکرز کے لیے ایک اور چیز ہوتی ہے کہ آپ ٹریول نہیں کر سکتے unless and until آپ کو پی آر مل جائے، تب تک آپ ٹریول نہیں کر سکتے۔ obviously ٹو یور ہوم کنٹری یو شوڈ ڈیفینیٹلی ناٹ ٹریول، لیکن یہاں سے اگر فرض کریں آپ نے عمرہ کرنے جانا ہے، یا آپ نے کسی اور ریزن کے لیے کسی اور کنٹری میں جانا ہے، دین یو کین ٹریول آن دیٹ ویزا، بٹ یو ہیو ٹو بی ریئلی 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 کیئرفل۔ سو آج کل یہ اسائلم سیکنگ کے جو کیسز ہیں اس میں بہت زیادہ چینجز ہو رہی ہیں۔ سب سے بڑی چینجز یہ ہیں کہ پہلے ان کیسز کو بہت زیادہ لنگر آن کیا جاتا تھا، سالوں لگ جاتے تھے ان کیسز کے ڈیسیجنز ہونے میں، ایک کورٹ سے دوسری کورٹ، دوسری کورٹ سے تیسری کورٹ، پھر ہیومینیٹیرین بیسس پہ ان کے کیسز کے ڈیسیجنز ہوتے تھے، اور اسپیشلی جب فرسٹ کورٹ میں بھی دے یوز ٹو بی 2 ججز جو ڈیسیجنز لیتے تھے، چاہے ایک اگر نہ کر رہا ہے تو دوسرے ہو سکتا ہے دوسرا پروبیبلی ہاں کر دے، سو اس کی بیسس پہ اپیلز ہوتی تھیں اینڈ آل دیٹ۔ لیکن اب انہوں نے ریسنٹلی جو چینجز کی ہیں اس میں یہ ہے کہ ایک ہی جج ہے who has to make that decision. If he denies, that means it's the end. You cannot do any more appeals. You cannot go ahead with that. اور آپ کا وہ ورک پرمٹ جو آپ کو ایشو ہوا ہوا ہوتا ہے وہ اس کو کینسل کر دیتے ہیں، اور اس کے بعد وہ آپ کا کیا کہتے ہیں ڈپورٹیشن کے آرڈرز آپ کے جو ہیں وہ ایشو ہو جاتے ہیں۔ So you should be really careful before making all these claims, these refugee claims,
کہ فرسٹ اٹ نیڈس ٹو بی جینون، سیکنڈ آپ جو بھی بات کریں وہ سچ ہونی چاہیے. جیسے میں نے کہا کہ لائک فیک چیزیں زیادہ پرولونگ نہیں چلتی، آپ ان کو فیک چیزوں کو نہیں چلا سکتے. لوگ چلاتے ہیں، لوگ جھوٹ بولتے ہیں، لوگ کرتے ہیں، لیکن وہ کہیں نہ کہیں کبھی نہ کبھی ان کے سامنے ضرور آ جاتا ہے. سو وہ کہتے ہیں نا، لوگ بیچ میں سے جگاڑ نکال لیتے ہیں چیزوں کا، لیکن وہ جگاڑ تا عمر نہیں چلتے. ہو سکتا ہے آپ کو یہاں کی پی آر مل جائے، سٹیزن شپ مل جائے، لیکن آپ کو خدا نخواستہ کوئی ایسی بیماری لگ جائے، کوئی ایسی چیز لگ جائے کہ آپ کام ہی نہ کر سکو، یا آپ اللہ کے جو معاملات ہوتے ہیں نا اس میں انسان کچھ نہیں کر سکتا. سو کریں وہ جو ایک سچی چیز ہو، تاکہ آپ کو اس چیز پہ کل کو ریگریٹ نہ کرنا پڑے. دیر آر مینی ادر ویز ٹو کم ٹو کینیڈا rather than making false refugee claims. So wish you good luck and I hope this covers everything. میں ایک اور ویڈیو بھی اس ٹاپک پہ ضرور بنانے کی کوشش کروں گی. سو دس واز آر ٹوڈیز ویڈیو. امید ہے آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی. مجھے میری بیٹی کو اپنی دعا میں یاد رکھیے گا. ہمارے چینل کو ضرور سپورٹ کیجیے گا، اور اگر سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ڈو سبسکرائب، پلیز سپورٹ اس. تھینک یو ویری مچ. اور ملتے ہیں ہم آپ سے اپنے اگلے ولاگ میں. ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ. تھینکس فار ہیونگ اس بیک اگین. خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں. اللہ حافظ.